بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں کامران. آپ سب خیریت سے ہیں؟ یہ آج کام کیا ہے میں نے ویلویٹ کے اوپر، کرتا پٹی اسٹائل ہے. یہ گلا ہے، ساتھ میں بیگ رکھی ہوئی ہے میں نے. مسٹرڈ کلر کا کپڑا ہے یہ. یہ پینل ہے، یہ بعد میں جوائنڈ ہوئیں گی، کلی ہوگی. اس کی آستینیں ہیں، آستین پہ بیل ہے اور بوٹیاں ڈری ہوئی ہیں. یہ ٹراؤزر ہے، ٹراؤزر کی پینچوں پہ بیل بنی ہوئی ہے. یہ مسٹرڈ کلر کی ویلویٹ ہے، ڈل گولڈ زری سے کام ہوا ہوا ہے.